अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस वीडियो में हम सूरतुन नूह का पहला रुकू लफ्ज़ी तर्जुमे के साथ पढ़ना शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। सूरतु नूहिम मक्किय्यह, सूरत नूह मक्का में नाजिल हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह ताला के नाम की बरकत के साथ मैं शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक इन्ना, बेशक हम, अरसल भेजा, ना हमने, नूहन नूह को, इला तरफ, कौमी कौम की तरफ, ही अपनी कौम की तरफ यानी उसकी कौम की तरफ, अन ये के अंज़िर तू डरा, कौमा कौम को, का अपनी कौम को, मिन से क़ब्ली पहले से यानी पहले इससे, अन यअतिया ये कि आए हम उनके पास, अज़ाबुन अलीम दर्दनाक अज़ाब। अल्लाह फरमाते हैं इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन अंज़िर कौमका मिन क़ब्ली अन यअतियहुम अज़ाबुन अलीम, बेशक हम भेजा हमने नूह को उसकी कौम की तरफ यानी नूह अलैहिस्सलाम को उसकी कौम की तरफ, ये कि तू डरा अपनी कौम को पहले इससे, ये कि आए उनके पास दर्दनाक अज़ाब। क़ाला बोले, जब गए अपनी कौम के पास तो कहा, या कौमी ए मेरी कौम, इन्नी बेशक मैं, लकुम तुम्हारी तरफ, नज़ीरुन डराने वाला हूँ, मुबीन खुला मखुला यानी वाज़े तौर पे डराने के लिए आया हूँ। और या कौमी इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन, वो बोले ए मेरी कौम बेशक मैं तुम्हारी तरफ खुला मखुला डराने वाला हूँ। अनि अब्दुल्लाह, ये कि तुम इबादत करो अल्लाह ताला की, वत्तकूहु और डरो उससे, अतीउ और कहा मानो नी मेरा। अनि अब्दुल्लाह वत्तकूहु अतीउन, ये कि तुम इबादत करो अल्लाह की और डरो अल्लाह से यानी उससे यानी अल्लाह से, और इताअत करो मेरी। तो फिर क्या करेंगे अल्लाह, यग़फिर बख्श देंगे वो, लकुम तुम्हारे लिए, मिन ज़ुनूबिकुम तुम्हारे गुनाहों को, वयुअख्खिरकुम और वो ढील देंगे तुम्हें, इला तक, अजलिन वक़्त तक, मुसम्मन मुकर्रर किए हुए यानी मुकर्रर किए हुए मौत के वक़्त तक, मौत के आने तक वो तुम्हें ढील देंगे। इन्ना बेशक, अजलल्लाहि अल्लाह का वक़्त, इदा जा यानी मुकर्रर किया हुआ वक़्त, अल्लाह ताला का मुकर्रर किया हुआ वक़्त, इदा जा जब वो आ जाता है, ला युअख्खरू नहीं वो ढील दिया जाता, यानी किसी को भी मोहलत नहीं दी जाती कुछ करने की ना ही कहने की। लौ काश कुन तुम होते, तुम तालमून तुम जानते। इन्ना अजलल्लाहि इदा जा ला युअख्खरू लौ कुन तुम तालमून, बेशक अल्लाह ताला का मुकर्रर किया हुआ वक़्त जब आ जाता है नहीं वो ढील दिया जाता यानी नहीं वो ताख़ीर किया जाता। लौ कुन तुम तालमून, काश के होते तुम जानते। क़ाला, जब 950 साल तक तबलीग की, चंद लोगों के सिवा कोई ईमान न लाए, तो फिर दुआ की। क़ाला बोले, रब्बी ए मेरे रब, इन्नी बेशक मैंने, दाऊतू मैंने बुलाया, कौमी अपनी कौम को, लैलन रात को भी, व नहारन और दिन को भी, फ़लम यानी कोई लम्हा नहीं जाने दिया, हर वक़्त उनको बुलाया तौहीद की तरफ। फ़लम यज़िदहुम, पस नहीं वो ज़्यादा हुए, दुआई मेरे बुलाने की तरफ, इल्ला सिवाय फ़िरारन भागने के, यानी वो मेरी तरफ आने के बजाय उन्होंने भागना ही बेहतर समझा, मेरी तरफ वो नहीं आए। फ़लम यज़िदहुम दुआई इल्ला फ़िरारा, फिर नहीं वो ज़्यादा हुए मेरी बुलाने की तरफ सिवाय भागने के। व इन्नी और बेशक मैंने, कुल्लमा जब कभी, दाऊतू मैंने बुलाया, हम उनको कि वो तौबा करें, लितग़फ़िरा ताकि तू बख्श दे, लहुम उनके लिए, उनके गुनाहों को,
تو انہوں نے کیا کیا، جعلو لگ پڑے ڈالنے، اصابع انگلیاں، ہم اپنی انگلیاں، فی میں، آذانہم اپنے کانوں میں، یعنی اپنے کانوں میں انگلیاں ڈالنا شروع کر دی تاکہ ہمیں اس کی آواز سنائی نہ دے۔ واستغشوا اور ڈھانپنے لگ پڑے، ثیابہم اپنے کپڑے اپنے اوپر، یعنی اپنے آپ کو کپڑوں سے ڈھانپنے لگ پڑے، تاکہ کیونکہ ان کا عقیدہ تھا کہ جو شخص ان کے معبودان باطلہ کو برا بھلا کہتا تو وہ اپنے آپ کو ڈھانپ لیتے تاکہ اس شخص کی نظر ان پہ نہ پڑے، وہ یہ بے حرمتی سمجھتے اپنے بتوں کی۔ وَأَسَرُّوا اور ضد کی انہوں نے، وَاسْتَكْبَرُوا اور تکبر کیا انہوں نے، استکبارا بڑا تکبر کرنا۔ ثم پھر انی بے شک میں نے، دعوتو میں نے بلایا، ہم ان کو، جہارن برملا، یعنی منادی کے ذریعے اکٹھا کر کے ان کو توحید کی دعوت دی۔ ثم پھر انی بے شک میں نے، اعلنت اعلانیہ بلایا میں نے، لہم ان کو، یعنی ان کی مجلسوں میں جا کے ان کو تبلیغ کی۔ واسررت اور چھپ کے بلایا میں نے، لہم ان کو، اسرارن فردن فردن کر کے، یعنی چھپ کے، یعنی فردن فردن کر کے ایک ایک شخص کو چھپ چھپ کے بھی تبلیغ کی دعوت دی، توحید کی دعوت دی۔ واسررت اور چھپ کے بلایا میں نے، لہم ان کو، اسرارن چھپ کے بلانا۔ فقلت پھر کہا میں نے، استغفروا تم بخشش مانگو، ربکم اپنے رب سے، انہو بے شک حقیقت یہ ہے، کانا ہے وہ، غفارا بڑا بخشنے والا۔ تو وہ پھر کیا کرے گا، تمہیں کیا دے گا بخشش کے بدلے میں، یرسل السماء وہ بھیجے گا آسمان سے، علیکم تم پر، مدرارا بہت زیادہ بارش، یعنی موسلادھار بارش رحمت والی، وَيُمْدِدُكُمْ اور وہ مدد کرے گا تمہاری، بِأَمْوَالٍ مالوں کے ساتھ، وَبَنِينَ اور بیٹوں کے ساتھ، وَيَجْعَلْ لَكُمْ اور وہ بنا دے گا تمہارے لیے، جنات باغ، وَيَجْعَلْ لَكُمْ اور وہ بنا دے گا تمہارے لیے، انہارا نہریں۔ مَا لَكُمْ کیا ہے تمہیں، لا ترجونا نہیں تم اعتقاد کرتے، نہیں تم امید رکھتے، للہ اللہ تعالی، وقارا کی عظمت پر۔ مَا لَكُمْ لا ترجونا للہ وقارا کیا ہے تمہیں نہیں تم امید رکھتے اللہ تعالیٰ کی عظمت پر، یعنی اللہ تعالیٰ کی عظمت کے اعتقاد نہیں کرتے تم، اللہ تعالیٰ کی عظمت پر امید نہیں رکھتے، کیا ہے تمہیں نہیں تم امید رکھتے اللہ تعالیٰ کی عظمت پر، وقد اور تحقیق خلقہ پیدا کیا اس نے، کم تمہیں، اطوارا طرح طرح کی حالتوں سے گزار کر، یعنی مختلف حالتوں سے گزار کر، جیسے ماں کے پیٹ میں 9 ماہ ہوتے ہیں، اس کے بعد بھی، علم کیا نہیں، ترو تم دیکھتے، کیفا کیسے، خلقہ پیدا کیا اللہ اللہ نے، 7 سماوات ان آسمانوں کو، طباقا اوپر نیچے، وجعل القمر اور بنایا چاند کو، فیہن اس میں، یعنی آسمان میں، نورن روشن، وجعل الشمس اور بنایا سورج کو، سراجا چمکتا ہوا، یعنی گرم چمکتا، واللہ اور اللہ تعالیٰ نے، انبتا اگایا، کم تمہیں، من الارض زمین سے، نباتن اگانا، یعنی واللہ اور اللہ تعالیٰ نے، انبتا پیدا کیا، کم تمہیں، من الارض زمین سے، نباتن پیدا کرنا، یعنی اس کا ایک معنی یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنایا، اس کے بعد انہی سے ساری نسل کو چلایا، اور دوسرا اس کا مطلب یہ ہے کہ جس نطفے سے انسان تیار ہوتا ہے وہ نطفہ بھی زمین کی پیدا کی ہوئی چیزوں سے تیار ہوتا ہے۔ ثم پھر یعیدکم وہ کیا کرے گا، وہ دوبارہ لٹائے گا تمہیں، فی میں ہا زمین میں، ثم یعیدکم فیہا پھر وہ دوبارہ لٹائے گا تمہیں اس زمین میں، ویخرجکم اور وہ نکالے گا، یعنی نکال کھڑا کرے گا تمہیں، اخراجا نکالنا، یعنی قیامت کے دن، واللہ اور اللہ تعالیٰ نے، جعلا بنایا، لکم تمہارے لیے، الارض زمین کو، بساطا بچھونا، کیوں بنایا، لتسلکوا تاکہ تم چلو پھرو، منہا زمین کے، سبولن راستوں پر، فجاجا کشادہ راستوں پر، یعنی سڑکیں بنا کے، کشادہ کشادہ راستے بنا کے ان پہ چلو، لتسلکوا منہا سبلا فجاجا تاکہ تم چلو پھرو، منہا
اس زمین کے سبلام فجاجا کشادہ راستوں پر۔ یہاں پہ ہماری سورۃ النوح کا پہلا رکوع ہو گیا ہے۔ پھر آتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔